थी और जब फिर हो रही थी वहां पहुंच गया। जाहिल कहाँ है, अमीरुल मोमिनीन कहाँ है, अमीरुल मोमिनीन कहाँ है, पता नहीं लोगों से बचता बचाता अमीरुल मोमिनीन तक पहुंच गया। पीछे रह गए तुम्हारा भी लगता है। ये जंग में भी अमीरुल मोमिनीन तक पहुंच गया। अमीरुल मोमिनीन को सलाम किया, सलाम अलैका अमीरुल मोमिनीन, इसने जवाब दिया, मौलाना जवाब दिया वालेकुम सलाम। किताब के मुताबिक, हदीस के मुताबिक वो आराबी है। आराबी कहते हैं जो देहातों में रहने वाला हो, गांव में रहने वाला हो, मेरी तरह आपकी तरह शहरों में रहने वाले ना हो, बस गांव में रहने वाले को आराबी माना जाता था। तो रिवायत के मुताबिक रावी कहता है इस जा इला अमीरुल मोमिनीन अल आराबी, एक आराबी मेरे मौला अमीर के पास आया। जंगल के दिन को जंग हो रही थी, मेरे मौला जंग लड़ रहे थे। अमीरुल मोमिनीन को इसने जब ढूंढ लिया, पा लिया, मकसद पा लिया, बारगाह में आया, सलाम दिया, मेरे मौला ने जवाब दिया। सलाम के बाद अर्ज करता है या अमीरुल मोमिनीन अंत तक़ूलु अन्नहु वाहिद, आप फरमाते हैं अल्लाह एक है। अभी बेचारा कोई आगे सवाल करना चाहता था, हजामा अलैहिन नास, लोगों ने इस पर हमला कर दिया। जितने असहाब थे ना, शहरी लोग थे आपकी तरफ, उन्होंने हमला कर दिया इनके ऊपर। हमला करना कहते ये जंग का मैदान है या कलासे तौहीद है? पर तो भाई यहाँ जंग हो रही है, खून मारे जा रहा है, सारे उड़ रहे हैं, जहाँ कुछ आ गया है। अल्लाह आप फरमाते हैं अंता अंता तकूल अल्लाह वाहिद, आप फरमाते हैं अल्लाह एक है। लोगों से ये पूछने का मकाम है। मैं कुरान जाऊँ अमीरुल मोमिनीन पर, जहाँ का इम्तिहान है, मुझे जुमला न कहना पड़े। अमीरुल मोमिनीन ने एक बात मतलब इनको इरशाद फरमाया। जब लोगों ने इस आराबी पर, देहाती पर हमला किया ना, अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया दारू हो, छोड़ इसे, अल्लाह वाहिद है, अल्लाह वाहिद है। आगे इसमें सवाल करना था, लोगों ने हमला किया कि ये सवाल करने का वक्त नहीं है। अमीरुल मोमिनीन ने क्या फरमाया दाऊ, इसे छोड़ो। मल्लज़ी युरीदु लिल आराबी नहनु नुरीदुहु मिनल कौम, मैं इस जुमले पर जान दे दूं ना खुशी से हक रखता हूँ हर मोमेंट। इसी तरह अमीरुल मोमिनीन फरमाते इसे छोड़ो। जो आराबी मुझसे पूछ रहा है ना, मैं जिनसे जंग कर रहा हूँ उन्हें यही मनवाना चाहता हूँ। मैं इसकी शरत में पहुंच गए हो, मैं इसकी शराब में पहुंच गए हो, मैं अब आपको कैसे बर्दाश्त फरमाओगे? अमीरुल मोमिनीन इमामुल मुवहिदीन, तेरी इज्जत पे आलमीन को कुर्बान करूं। इरशाद फरमाते इसे छोड़ो, जो मुझसे पूछने आया है, मैं इसी कौम से चाहता हूं मौला ये तो आपसे तौहीद पूछने आया है। तो फरमाते हैं हाँ मैं भी इस कौम को तौहीद बनाना चाहता हूं। तो पता चला रसूल के बाद भी अली काफिरों से लड़ता था। अब अली को समझे हो? खुशनूदी इब्राहिम मोहम्मद बुलंदतर सलावत। क्या कह दे, क्या कह दे, कितना क्या कह दे। इसे कहते हैं इमामुल मुवहिदीन, जिसकी जान तौहीद के लिए फरमाते मैं इनसे तौहीद करता हूं। बातें बहुत मैंने छोड़ दी, आगे बढ़ रहा हूं। तो वो लोग हट गए, ये आगे बढ़ा। मौला फरमाया अपना सवाल मुकम्मल कर। इसने कहा अंत तक़ूल अन्नहु वाहिद, मौला आप फरमाते हैं कि अल्लाह एक है। मौला फरमाते हैं हम मानते हैं कि अल्लाह एक है। उसने कहा मौला वो कैसा एक है? यही तो आप तक पहुंचाना है। अब लुत्फ लेना है। अमीरुल मोमिनीन पता नहीं तलवार चला रहे थे या मुझे रिवायत में ये लफ्ज़ नहीं है, इतना है कि जंगल में आया और तलवार चला रहे थे, घोड़े पर थे, ज़मीन से ज़मीन पर थे, खैमे में बैठे थे, कहाँ थे मुझे पता नहीं, पता इतना है जमल का मैदान था। अली उसे कहते हैं जो मैदान जंग को तौहीद की क्लास बनाते हैं। अली कहते ही उसे है जहाँ पर खून बह रहे हो, अली इल्म के समंदर पर आते हैं। अली कहते ही उसे है जहाँ पर लोगों को जान का खौफ हो, उसे तौहीद का आमना अता करे। भूल गए सब। अब मेरे मौला ने इसको इरशाद फरमाया या आराबी इन्नल वाहिदा लहू अर्बअतु अक़साम,
میں کوئی ہر آپ کا احترام ہی کرتا ہوں، سب مومنین کا احترام کرتا ہوں، آپ کا بھی اسی میں احترام کرتا ہوں. ایک بات آپ کو کہنا چاہتا ہوں، اس دیہاتی بندے نے میدان جنگ میں پوچھا، مولا نے اس کو نہیں بتانے آئے تھے، جن خود تلاش میں تھا. اس نے میدان جنگ میں توحید سنی بھی، سمجھی بھی، مانی بھی، ایمان بھی لے آیا. مجھے بتاؤ آپ کو اور مجھے اس امام بارگاہ کے پرسکون ماحول میں کس طرح سننا چاہیے؟ ٹھیک ہے ہو نا، یہ بات تو مجھے حق ہے کہ ہو نا، میں جو سب ہمیں کیسے سننا چاہیے؟ ایسے ہی سننا چاہیے. کھلے چہرے کے ساتھ. ہم پوری توجہ سے، بڑی مہربانی آپ کی، شکریہ. میں تو آپ کو جانتا نہیں ہوں، آپ کی مہربانی، بات آپ کو بہت اچھی کی. میں یہی آپ سے توجہ چاہ رہا ہوں، اور توجہ جیسی ہمارے مجلسوں کا کلچر اور ثقافت ہے ویسے، یعنی اپنے دل کے ساتھ زبان بھی بولتی رہے. میں آپ کا بات بتاتا ہوں. امیر المومنین تیری عظمت پہ قربان جاؤں میرے حقیقی مولا امام الموحدین مولا، تو نے کیا کیا ہے؟ میدان جنگ میں توحید شروع کر دی. اصل میں وجہ کیا ہے؟ مولا بتانا چاہتے ہیں ہماری ذات ہے ہدایت کرنا. ہماری ذات کیا ہے؟ مولا فرماتے میری ذات ہے کہ میں اللہ کا ہادی ہوں، میں ہدایت ہے. اور جس کی ذات یہ ہو وہ گھر میں بھی ہو ہدایت کرتا ہے، میدان میں بھی ہو ہدایت کرتا ہے، مصلی پر بھی ہو ہدایت کرتا ہے، قطرہ ہو تب بھی ہدایت فرماتا ہے. یہی عجیب ہے نا، جب مسجد کوفہ میں 19 ماہ رمضان کو تشریف لے گئے صبح سحری کے وقت، اپنے قاتل کو بھی ہدایت فرمائی. غور نے فرمایا ایک چھوٹا سا مسئلہ تھا، فرمایا بھائی مودھے منہ نہ سویا تھا، شیطان سوتے ہیں. غور نے فرمایا تو جو یہ ایسے آدمی ہیں جو کوئی لمحہ ہدایت دینے سے اپنے ہاتھ سے نہیں دیتے، یہ انتظار نہیں کرتے ہماری طرح ممبر کا، کسی جگہ کا، کسی بلدس کا، جہاں موقع ملا ہدایت کرنا. یہ اللہ کے ایسے آدمی ہیں جان کی ہدایت فرمائی، توحید کی نہیں فرمایا. یا عربی، آپ بھی توجہ فرمائیے گا، اور فرمایا یا عربی جب کل کہا جاتا ہے ایک ہے کچھ ایک کہا جائے، اس کے 4 معنی ہیں. اسلام منہا یجوز لا یجوزان علیہ و اسلام منہا جسبتان لہ. ان 4 معنی میں سے 2 معنی اللہ کے لیے جائز نہیں ہے. اللہ 2 معنی جو ہے واحد کے، ایک کے جو معنی ہیں 2 قسم کے معنی، وہ خدا کے لیے جائز نہیں ہے. اور 2 معنی ایسے ہیں جو اللہ کے لیے ثابت ہیں. بڑی تعریف میں نے سنی ہے، یہ بڑی علم والی بات سنتے ہیں. میں مولا کے کلام کی طرف علمی نکتہ ہے توجہ دلواتا ہوں، دیکھتا ہوں. مولا نے فرمایا دیکھنا 2 معنی ہے باہر کے جو اللہ کے لیے جائز نہیں ہے، ناجائز ہے. تو ظاہری طور پر آگے مولا کو فرمانا چاہیے تھا 2 معنی ایسے ہیں جو اللہ کے لیے جائز ہے. مولا نے یہ نہیں فرمایا، یہی تو بات ہے. فرماتے 2 معنی خدا کے لیے ناجائز ہے، 2 معنی اللہ کے لیے ثابت ہے. ایک بات بڑی لطیف ہے، میں آپ کو عرض کرتا ہوں. ایک چیز ہوتی ہے ممکن، ممکن اس کو آپ دوسرے لفظ کو کہتے ہیں جائز. عالم امکان، امکان اور جائز کا معنی ہوتا ہے ممکن ہے، وہ ممکن ہے. اور ایک مقام ہوتا ہے وجود، اس کو کہتے ہیں مقام ثبوت، یعنی جہاں پر حتماً ایک شے ثابت ہے. آپ کی عزت کے قربان جاؤں، ایسا عرفان توحید دیا. جو معنی ناجائز تھے اس کے لیے تو فرما دیا ناجائز ہے، یعنی ناممکن ہے، محال ہے کہ اللہ کے لیے ہو. اور جو خدا کے لیے تھے نہیں فرمایا کہ جائز ہیں. اگر جائز ہوتے تو ممکن رہ جاتے. ممکن ہے ہوں، ممکن ہے نہ ہوں، ثابت کرنا پڑتا. علی نے فرمایا نہیں، اللہ کے لیے ثابت ہے کیونکہ وہ واجب الوجود ہے. اس کی جو تصدیق ہے وہ ثابت ہے، واجب ہے، ممکن نہیں ہے. ماشاءاللہ. اگر ایسے مزاج کے بنو گے نا بڑی چیزیں آپ کو سنا. ماشاءاللہ. یہ علم کی بات ہے. اور مولا نے فرمایا وہاں لا یجوزان، یہاں فرمایا یسقطان. وہ 2 ناجائز ہیں جو چیزیں
ثابت ہیں، فقط تجھے اس کی معرفت ہونی چاہیے. وہ ہے ایسے آپ ثابت ہے، فقط آپ نے پہچانا. اس نے کہا ہاں بولا، یہ سمجھ میں آگے بیان فرما. امن لذان لا یجوزان علیہ، وہ دو معنی جو اللہ کے لیے جائز نہیں ہے. یعنی ہم خدا کو ایک کہیں اور وہ ایک کا جو ایک معنی ہمارے ذہن میں ہو وہ خدا کے لیے جائز نہیں ہے. دو معنی ایسے ہیں جو خدا کے لیے جائز نہیں ہے. پہلا معنی توجہ فرماتے ہیں انت تقول انه واحد وهو من بعض الاعداد. انتہائی بڑی فرمانا اللہ کو کہو وہ ایک ہے اور ایک سے مراد تمہاری گنتی والا ایک ہو، یہ اللہ کے لیے جائز نہیں ہے. آپ کی اس طرح کیوں زیارت کر رہا ہوں؟ اس لیے زیارت اس طرح کر رہا ہوں اس انداز میں کہ جو ہمیں ایک کا معنی آتا ہے وہ تو یہی گنتی والا ہے. غور ہی نہیں کرتا ہے. ابھی تک ہمیں جو ایک کا معنی آتا ہے وہ تو یہی گنتی والا ہے. بابا جی میں ٹھیک کہہ رہا ہوں بھائی صاحب، میں ٹھیک عرض کر رہا ہوں بھائی. جو بھائی جوان ہمیں جو معنی آتا ہے گنتی کا، یعنی ایک یہ گنتی والا، ایک کے بعد دو آتا ہے، دو کے بعد تین آتا ہے، تین کے بعد چار آتا ہے، مطلب گنتی گنتے ہیں انہیں میں سے ایک. ٹھیک ہے نا. اور امیر فرماتے ہیں اللہ کو اگر گنتی والا ایک کہو گے، وہ ظفر مجھے دیکھو، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کو گنتی والا ایک کہو گے یہ خدا کے لیے محال ہے، ناجائز ہے، ممکن ہی نہیں ہے کہ اللہ گنتی والا ایک ہو. یا امیر المومنین ہمیں تو یہی گنتی والا ایک آتا تھا، وہ تو اللہ ہے نہیں. ہماری توحید کہاں ہے؟ تو ہم بڑے وہ پنجابی میں کہوں بڑے بنتے ہیں، بھی بڑے موحد ہیں. ہم توجہ آپ فرما رہے ہیں، ہم خدا کو ایک مانتے ہیں. کیسا ایک مانتے ہیں؟ اگر گنتی والا ایک مان بابو سٹو کو نہ بولے نا یہی گنتی والا، میں علی رضا بھائی کو تو کہہ ہی سکتا ہوں اور مجھے بھوکنا ہے. علی رضا بھائی گنتی والا ایک آتا ہے، اور بھی کوئی ایک ہے؟ ہاں نہیں آتا. یہ ٹھیک ہے. تو آج امیر المومنین سے سیکھنا ہے اللہ ایک ہے لیکن گنتی والا ایک نہیں ہے. اچھا اب میں بتاؤں کہ کیوں اللہ گنتی والا ایک نہیں ہے. سننا، لطف لینا، لطف لینا. خدا میں نے اتنی دعائیں دی ہیں اس کے اوپر، میں آپ کے پاس پہلے نہیں پڑھ رہا. اچھا ہاں ایک بات اور وجہ کر دوں، حکیم کو الحمدللہ رب العالمین یہ بتانا ضروری ہے کیونکہ کم آتا ہوں، مولا مجھے معاف فرمانا، کوئی اس میں اپنی غرض نہیں ہوتی، لیکن ایک بات کی پختگی کے لیے ایک بات کرنا چاہتا ہوں. الحمدللہ رب العالمین قرآن مجید اور اس کی جتنی تفاسیر خصوصاً شیعہ مومنین کی تفاسیر ہیں جیسے حالت کے حدیث ہمیں سامنے ہیں ماشاءاللہ. ہماری احادیث کی جتنی کتابیں ہیں سب سے عظیم کتابیں کتب اربعہ، 4 بڑی کتابیں ہیں ہماری اصول کافی میں لاجات الفقیہ تہذیب اور اصول کافی میں لاجات الفقیہ اور تہذیب شیخ طوسی اور الاستبصار، یہ 4 کتابیں احادیث کی ہیں، کتب اربعہ میں پڑھا جاتا ہے. مرحوم کلینی نے اصول کافی لکھی ہے اور اس کی آج کا 10 جلدیں لکھی ہوئی ہیں. مرحوم شیخ صدوق نے من لاجات الفقیہ لکھا ہے، اس کی 4 جلدیں ہیں، ایک میدن میں بھی موجود ہوتی ہے. اور شیخ طوسی رحمہ نے 2 کتابیں لکھی ہیں، ایک الاستبصار اور ایک التہذیب، اور ہر ایک کی کئی نسبت بار بار ہیں. یہ جتنی بھی احادیث ہیں الحمدللہ پڑھا اور ہاتھ کے طریق کا سامنے. ہماری فقہ کی ایک بہت بڑی کتاب ہے مذاہب الشیعہ، اس کی پہلے 30 جلد کی اور تحقیق کے بعد 30 جلدیں بنی ہے. وہ 30 جلدیں الحمدللہ اس کو جب تک بندہ کوئی نہ پڑھے فقیہ ہی نہیں ہو سکتا. وہ سب اپنے سامنے ہیں. ایک ہماری بہت بڑا احادیث کا مجموعہ ہے، کتاب ہے بحار الانوار، علامہ مجلسی علیہ الرحمہ نے لکھی ہے. اس کی 110 جلدیں ہیں. ایک دن استاد نے فرمایا تھا، اس وقت مجھے درس اتحاد پڑھتے ہوئے 4واں 5واں سال تھا، میں 23 سال پورے مکمل درس اتحاد مکمل کیا ہے الحمدللہ رب العالمین. اس کی عطا آپ کو کی آپ جیسے دعا ہے تو وہ مکمل ہوا. اس وقت استاد نے فرمایا تھا آپ جیسے لوگ کلاس میں تقریباً 500 3000 سے 4000 لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، کچھ 3 بن رہے ہوتے ہیں. حضرت وحید خراسانی منتظر عالی اس ٹائم 100 سے اوپر سن مبارک ہے، 104-5 سال کے ہیں اس ٹائم، اور انہوں نے 60 سال مختلف بناتے رہے. سینکڑوں کے ہزاروں کی تعداد میں ان کے شاگرد مختلف ہیں. انہوں نے ایک دن کلاس میں ہمیں ارشاد فرمایا کہ آپ لوگوں کو بحار الانوار کا تو ایک دورہ ہونا ہی چاہیے. آپ کر چکے ہوں گے. وہ
3000 बंदे में से मुझे ऐसे लगा कि आप मुझे ही फरमा रहे हैं, बड़ी शर्म आई। तो उसी वक्त से अल्लाह ने शुरू किया। तो 8 साल में पढ़ने पढ़ाने का एक सिलसिला रहता है। तो 8 साल में उसको पढ़ा, जैसे पढ़ने का अंदाज होता है तहरीर का, मैंने उसको पढ़ा, उसके हाशिए लगाए, उसके ऊपर तहकीक की, सारा मेरा कहने का ये सारा मकसद ये था। और इसी तरह ये अहादीस और रिवायात सामने हैं। दूसरी बात खुदा तो 25 साल यही अकायद अल्हम्दुलिल्लाह और तुम में अपनी मुल्क में अपने शहर में भी शहर मैं बात को जानता हूँ, बात नहीं जानता, जिन तक मैं ये तमाम लेक्चर हजिया करता रहा तौहीद से लेकर क़यामत तक कई दौरे पे 6 दौरे में इसलिए करता हूँ। वहदहु ला शरीक लह तक मेरा 100 लेक्चर है। ये बात कहने का मकसद मेरा ये था कि फ़कत इसको मिंबर की रूटीन की एक तकरीर में समझना। ये वो हक़ाइक़ हैं जिनसे मैं कुछ मोटी आप तक पहुंचा रहा हूँ, जितना आपकी वक्त और पाक सरज़मीन में दिल मुझे इजाज़त देती है। जो भी आप बात कर रहा हूँ या कुरान या सुन्नतों का बात नहीं है, आप तक पहुँचाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। ये बात इसलिए आती है कि कम आता हूँ तो जेल में वो रूटीन वाली बात ना हो, तो इतना एक मैं हदिया कर दिया है। इंतहाई तवज्जो चाह रहा हूँ। तो अमीरुल मोमिनीन की बारगाह में अर्ज़ करते हैं, मौला हमें वाहिद का माना, एक का माना वही गिनती वाला एक आता है, और आप फरमाते हैं कि अल्लाह के लिए जायज़ नहीं है। अब लुत्फ़ लेना, मैं इसलिए इस तरफ चला गया, लुत्फ़ लेना कि गिनती वाला एक क्या होता है, ताकि पता चले कि ये अल्लाह के लिए जायज़ नहीं है। गिनती वाला एक क्या होता है? अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं, तवज्जो, गिनती वाला एक महदूद होता है, वो लामहदूद है। देखो फरमाते हैं गिनती वाला एक महदूद होता है, हर में आप में से हर एक है। आपकी हर फिर दूसरा शुरू होगा, इसकी हर खत्म होगी फिर तीसरा शुरू होगा, उसकी हर खत्म होगी फिर चौथा शुरू होगा। वो तो ये ऐसा वाहिद है जिसकी कोई हद नहीं है, वो महदूद नहीं है, ना उसकी जात महदूद है, ना उसकी सिफात महदूद है, ना उसके अफ़आल महदूद है, ना उसके अस्माअ महदूद है, बस वो अपनी मिसाल आप है। गिनती वाला एक महदूद होता है, अल्लाह ऐसा एक है जो लामहदूद है, उसकी कोई हद नहीं। ये एक सिफत। दूसरी बड़ी कमाल है, फरमाते हैं गिनती वाला एक वो होता है जिसका दूसरा हो सकता है। वो ऐसा एक है ला सानिया लहू, उसके लिए दूसरा मुमकिन ही नहीं। हम गिनती वाला एक में ये होता है, एक है तो इसका दूसरा मुमकिन है। फरमाते हैं वो ऐसा एक है ला सानिया लहू, उसका दूसरा है, वो है एक, बस गिनती वाला एक अल्लाह नहीं है, अदद वाला एक अल्लाह नहीं है। एक लुत्फ लोगे कि अदद कैसे वजूद में आता है। यार रियाजी टीचर बैठे होंगे, मैं अल्हम्दुलिल्लाह रियाजी पढ़ा हुआ हूँ। रियाजी में आपको पता होगा अदद कैसे वजूद में आता है, एक के तकरार से अदद वजूद में आता है। ठीक कह रहा है, 2 मरतबा एक होगा तो अदद 2 बनेगा, 3 मरतबा एक होगा तो अदद 3 बनेगा, 100 मरतबा एक होगा तो अदद 100 बनेगा। कह रहा हूँ यानी एक का तकरार होता चला जाता है। इसलिए तो आपने कम करना हो तो नफी करते हैं, निर्हार करते हैं, माइनस करते हैं, तो एक की इकाइयाँ जितनी कम करोगे उतना कम हो जाएगा। तो बस ये मुसल्लम है, रियाज़िदानों का कानून है, गिनती वाले एक के तकरार से अदद वजूद में आ जाता है। अल्लाह ऐसा है जिसका तकरार नहीं होता। अगर उसका तकरार होता चला जाए फिर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह के वाहिद होने का माने ही रहता, तो फिर कई अल्लाह हो जाएंगे। तकरार नहीं होता, एक था अज़ली है, अबदी है, हमेशा है, अज़ली है, अबदी है, ये एक वो नहीं हो सकता।
अराबी ने कहा बड़ी समझ आ गई मौला, लुत्फ लेना जंग के मैदान में उसे समझ आ गई, हमें इमाम बारगाह में समझ आनी चाहिए ना। हाँ गिनती वाला एक वो नहीं है, मैं ठीक कह रहा हूँ ना आपको, वो गिनती वाला एक नहीं। ये 3 सिद्दे मैंने आपको हदिया कर दी है कि गिनती वाला एक ये होता है, अल्लाह ऐसा एक नहीं है। दूसरा फरमाया तो ला जुज़ा, दूसरा माना एक कहा जाए लेकिन अल्लाह के लिए जायज नहीं है। वाहिदुन मिनन नौइ वल जिन्स, अगर आप एक कहें और एक से बुरा आपका एक वो हो जो जिन्स में होता है, यानी जिन्स एक हो, नौ एक हो। सादा लफ्ज़ों में आपको पहुंचा था, इंतहाई तवज्जो जो मंतिक के पढ़े लिखे लोग होंगे उनको ज़्यादा समझ आएगी, लेकिन आप तक बहुत बड़ी आसान तरीके से पूरी बात पहुंच रही है। फरमाया अगर खुदा को एक कहो और एक से मुराद ऐसे हो जैसे आप एक जिन्स को कहते हैं एक, जैसे आप नौ को कहते हैं एक, ये खुदा के लिए जायज़ नहीं। जी अल्लाह ऐसा एक नहीं है, जिन्स वाला एक नहीं है, नौ वाला एक नहीं है। जिन्स वाला एक जैसा हैवान एक जिन्स है, जी जी है वो एक जिन्स, लेकिन उसके अफराद कितने हैं? वो शाबाश, उसके अफराद लाखों में हैं, कसरत में हैं, एक नहीं है। 9 इंसान एक नौ है, आप एक नौ है, लेकिन 9 के आगे अफराद कितने हैं? बहुत ज्यादा। अल्लाह वो है न जिन्स है न नौ है। अगर नौ और जिन्स वाला एक हो तो फिर अल्लाह के कई मिस्दाक और फर्द बन जाएंगे। तवज्जो है। और दूसरा जो हमें आता है एक का माना वही नौ वाला और जिन्स वाला आता है, मौला ने उसको भी कंडम कर दिया। फरमाते हैं ये भी अल्लाह पर जायज नहीं है, ये भी मालिक के लिए जायज नहीं है कि आप नौ वाला और जिन्स वाला एक कहें। उसके बाद अभी फरमाते हैं क्यों जायज नहीं, तवज्जो फरमाते हैं जो नौ और जिन्स वाला एक होता है, लहू शबीहुन व लहू मिस्लुन, उसकी शबीह होता है, उसकी मिस्ल होता है। आप हर एक आप में से दूसरे की शबीह है, नहीं कर रहे, हर एक आप में से बोलने वाला है, शबाहत रखते हो ना, हर एक फिक्र करने वाला है, शबाहत रखते हो ना, हर एक खाने वाला है, शबाहत रखते हो ना, हर एक पीने वाला है, शबाहत रखते हो ना। तो भी लाखों सिफात में आप आपस में शरीक एक दूसरे के शबीह है। अल्लाह ऐसा एक है, लैसा कमिस्लिही शै, उसकी कोई शै जैसा नहीं है। माशाअल्लाह। बस नौ वाला भी नहीं हो सकता, क्योंकि नौ वाला एक होगा और अगर जिन्स वाला एक होगा तो उसकी क्या बन जाएगी? शबीह बन जाएगी, और अल्लाह की शबीह नहीं है। उसने कहा मौला मुझे समझ में आ गया, अल्लाह ऐसा एक नहीं। अब कैसा एक है? वो दो माना लफ्ज़ एक के दो माना जो अल्लाह के लिए साबित है, अब वो बयान करता हूँ। फरमाया तू अगर अल्लाह को वाहिद माने ना, ऐसा वाहिद माना है, ऐसा वाहिद माना कर। उसे कहा बोला बिल्कुल ठीक है। अब इस आराबी देहाती के सवाल से सारे फौजी भी तो ही सुन रहे थे, सारे सिपाही को उनको तौहीद का दर्स मिल रहा था। यही ज़हन में रखना था मैदान जंग जिसे अली ने दर्स तौहीद बनाया था, मैदान जंग जिसे मेरे मौला ने मैदान इल्म और तौहीद बनाया और बयान करना लगे। वो दो माना जो उसके लिए साबित है। तवज्जो फरमाते हैं वो वाहिद है। कैसा वाहिद? ला मिस्ल लह वला शबीह लह। फरमाते हैं उसे एक मानो, तुम्हारा ईमान हो, ना उसकी कोई शबीह है ना कि उसकी मिस्ल है। ऐसा इसका कोई नाम नहीं है, नाम नहीं है, ऐसा वाहिद, ऐसा वाहिद कि जिसकी शबीह न हो और जिसकी मिस्ल न हो, अल्लाह को इस तरह वाहिद मानो। और दूसरा माना जो जायज है, और कुल 4 मानी हो जाएंगे। फरमाया वाहिद बिमाना अहदीयुल माना, अल्लाह को वाहिद मानो अहद के माना में। अब मैं यहाँ तो अहद का माना एक हदिया कर दूँ ताकि बात रोशन हो जाए हक़ाइक़ की तरफ। तो फिर आप अगर ज़ौक़ बने और दिल माने तो ही पर इशरा रखो, इसी पर बोलता रहूँगा।
لیکن ابھی تھوڑا سا میں پڑھ رہا ہوں جیسے آسان اور سادہ ابتدائی باتیں وہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں. واحد اور احد میں ایک فرق بتانا چاہتا ہوں تاکہ سمجھ میں آ جائے. ایک چیز واحد ہوتی ہے، ایک ہوتی ہے، ممکن ہے اس کی اجزاء ہوں، ممکن ہے اس کی اجزاء نہ ہوں. ٹھیک ہے، آپ میں سے ہر ایک مثلا ایک ہے، لیکن آپ ایسے ایک ہیں کہ آپ کی اجزاء ہیں. ٹھیک ہے، دو بڑی جزو تو ہے نا، ایک روح ایک بدن. دو بڑی جز تو ہے نا آپ کی، ایک روح ہے ایک بدن ہے. اور پھر بدن کی اجزاء ہے، سر بھی ہے، نر بھی ہے، بازو ہے، آنکھیں ہیں، کان ناک گل، بس یہ اجزاء ہے نا آپ کی. ہے آپ واحد لیکن جزو ہے. توجہ کرنا، لطف لینا. احد اس واحد کو کہتے ہیں لیس لہ جزو، جس کی جزو بھی نہ ہو. احد اس واحد کو کہتے ہیں جس کی جزو نہ ہو. امیر المومنین فرماتے ہیں عربی اللہ کو ایسا مانا کر نہ اس کی شبیہ ہو، نہ اس کی مثل ہو، اور نہ اس کی جزو ہو. فرماتے ہیں کوئی ایسا واحد ہے جو احد ہے. اب میں نے کہا تھا واحد سے شروع ہوتا ہے، احد تک پہنچنا ہے. سورہ توحید میں اللہ نے اپنے آپ کو احد فرمایا ہے، نہیں فرمایا واحد، تاکہ بالکل سمجھا دے کہ پھر واحد کی دو قسمیں نہ کرنی پڑیں، ایک جزو والا واحد، ایک بغیر جزو کے واحد. بس سیدھے ہی کہے تو احد. احد کہتے ہی اسے ہے جس کا جزو نہ ہو. اب میں جمع کرتا ہوں تاکہ یقین آپ کو پوری بات پختہ ہو جائے. بس مولا نے اللہ کے لیے جو واحد کا معنی بیان کیا ہے، سلبی انداز میں مولا چلے ہیں، مائنس کے انداز میں. توجہ کیجیے گا، اس کو وہ واحد ہے. اللہ کیسا واحد ہے؟ گنتی والا نہیں ہے. آپ اسی کے ذمہ میں یہ یاد رکھنے کی باتیں ہیں. سبق سنو گا کل میں آپ سے یاد رکھنے کا، وہ گنتی والا ایک نہیں. اگلی بات سنو، سبق یہ سننے کا، گنتی والا ایک نہیں ہے. یعنی کیا؟ وہ واحد ہے، حد نہیں ہے. وہ واحد ہے، محدود نہیں ہے. تیسری بات، وہ واحد ہے، شبیہ نہیں ہے. اور چوتھی بات، وہ واحد ہے، جنس نہیں ہے. پانچویں بات، وہ واحد ہے، نوع نہیں ہے. چھٹی بات، جو جنس اور نوع ہوتا ہے اس کا آپس میں کچھ افراد کا اشتراک ہوتا ہے. اللہ کسی کے ساتھ کوئی شراکت نہیں رکھتا. اور نہیں فرما ہے آپ نوع انسانی ہے نا، ناطق ہونے میں، بولنے میں آپ سارے ایک دوسرے کے شریک ہیں. اور نہیں فرما رہے ہیں آپ ایک صفت پہ جاتی ہے. پھر ہر ایک کی اپنی اپنی خصوصیات ہیں. وہ کسی کا بیٹا ہے، کسی کا باپ ہے، کسی کا وہ اپنی خصوصیات ہوگی، لیکن شراکت پائی جاتی ہے. اللہ ایک ایسا ایک ہے جس میں ذرہ برابر بھی دوسرے کے ساتھ اشتراک نہیں ہے. کیا بات ہے، کیا بات ہے. یہ سلبی مائنس کے اندر یہ نہیں ہے. اللہ یہ نہیں ہے. 6 معنی میں نے آپ کو ان دو میں مصداقی طور پر سمجھانے کے لیے 6 معنی میں نے خاص کر کے عمران شاہ صاحب کو تھکاوٹ نہیں ہو گئی. تھکاوٹ نہیں. توجہ کیجیے گا، شیعو ایسے بنو جیسے ہم ولایت پہ شاداب ہوتے ہیں، توحید کے بھی شاداب رہیں. باقی قسم خوش ہوگا اس پر. ہے کیا کریں، جو ماحول اور زمین نہیں بنی ہوئی، زمین ہموار نہیں ہے، ورنہ ایسی باتیں اس میں میرے قلب میں دل چاہتا ہے آپ تک پہنچاؤں. میں بول رہا ہوں وقت کو دیکھ کر، ایک اسی کی بات ہے، ایک وقت کو دیکھ کر اور ایک آپ کی تھکاوٹ اور کوئی بات نہیں ہے. بندہ سیدھا ان کو نکالتا ہے. ہاں پھر میں آیا اتنا بڑھ گیا، ہم نے تھکا گیا، ہم نے کہا دفتر کرنا تھا، ہم نے فلاں کرنا تھا، ہم نے فلاں بھائی سارے مسئلے ہیں. کیونکہ دنیا میں یہ ہمارے کام، دنیا کے امور پہلے ہوتے ہیں، اللہ مولا بعد میں ہوتے ہیں. اس کے لیے پہلے سے ٹھیک ہو جائیں سارے. میں اسکول کی جا سکوں گا فلاں، پھر اللہ مولا سمجھ آ گئے تو آ گئے، نہ آئے تو وہ تو دے رہا ہے، ہم کہا ہے. اس میں کیا توجہ ہے آپ صاحبان کی انتہائی. تو یہ 2-6 معنی میں نے لفظ کے سن کر دیا، یاد رکھنا ہے. اور آپس میں ڈسکشن کرنی ہے آپ نے اپنے دوستوں میں. کل تک آپس میں مباحثہ، آپس میں مباحثہ کہتے ہیں، آپ اپنے الفاظ میں ڈسکشن ایک دوسرے کو سنانا، بات کرنا، بات ذرا پختہ ہو جائے گی. انتہائی توجہ. اور وہ کیسا ایک ہے جس کی شبیہ نہ ہو، ٹھیک ہے، اور اس کی مثل نہ ہو. اور کیسا ایک آخری معنی، یعنی جو چار کو میں نچوڑوں میں یہی بنتا ہے، سلبی جہت، مائنس والی جہت،
منفی زیادہ ہے، یہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے، نہیں، اور مثبت یا پلس تو ہے، فقط ایک ہے، وہ ایسا واحد ہے جو احد ہے،